और अब आपको बताएंगे एमडी पाकिस्तान बैतुल माल आमिर फिदा पराचा ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। आमिर फिदा पराचा के मुताबिक पार्टी क़यादत की हिदायत पर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं इंतज़ार हैदरी अपडेट कीजिएगा खबर के हवाले से। जी बिल्कुल, आमिर फिदा पराचा ने एमडी बैतुल माल के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। क़यादत के कहने पर उन्होंने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है और वो आम इंतखाबात में हिस्सा लेने जा रहे हैं। इस वजह से उन्होंने एमडी बैतुल माल का ओहदा छोड़ दिया है और इस हवाले से उन्होंने इस्तीफ़ा जो है अपना पेश कर दिया है। उन्होंने अपने एक स्टेटमेंट में ये कहा है कि पार्टी क़यादत के साथ मुशावरत के बाद ये फैसला हुआ है कि मैंने आम इंतखाबात में हिस्सा लेना है। इस वजह से मैं अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ और अब आम इंतखाबात में हिस्सा लूँगा। जी ठीक है, इंतज़ार हैदरी आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। और अब आपको बताएंगे सिटी ट्रैफिक पुलिस की नाकामी का एक और कम उम्र ड्राइवर की गफलत से लाहौर के ग्रीन टाउन में ट्रैफिक हादसा। जख्मी होने वाली माँ बेटी जनरल हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज। डॉक्टर्स का कहना है कि जख्मी गफूरा बीबी के सर से मुसलसल खून बह रहा है। वकार शौकत से मजीद जानते हैं। वकार अपडेट कीजिएगा इस खबर के हवाले से। आज बिल्कुल लाहौर में कम उम्र ड्राइवर्स और बगैर ड्राइविंग लाइसेंस पर जो है वो सफर करने वाले ड्राइवर्स के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयां की जा रही हैं, मगर कम उम्र ड्राइवर की वजह से हादसात में कमी नहीं आ सकी। एक और वाकया जो है वो कम उम्र ड्राइवर की गफलत से पेश आया है ग्रीन टाउन के इलाका में, जहां पर जो है वो हादसे में 55 साल गफूरा बीबी के सर में जो है वो चोट लगी और उसका मुसलसल खून बह रहा और उसकी बेटी भी शदीद जख्मी हुई। जबकि अस्पताल इंतजामिया का कहना है कि 29 साल फातिमा जो है वो 8 माह की हामला है, जिसकी टांगों और बाजुओं पर भी जख्म आए हैं। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो है वो कार्रवाइयां तो की जा रही हैं, मगर इस तरह के वाकयात की रोकथाम के लिए जो है वो मुकम्मल तौर पे अभी जो अमली कार्रवाइयां हैं वो नजर नहीं आ रही। जबकि ट्रैफिक पुलिस का ये भी कहना है कि गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं। ठीक है, गिरफ्तारी अमल में लाई जा रही है, लेकिन अभी भी अमली तौर पर कार्रवाइयां देखने में नहीं आ रही। अपडेट करते वकार शौकत, बेहद शुक्रिया आपका। और अब आपको बताएंगे लोधरा से तहरीक इंसाफ के साबिक एमएनए शफीक अराइन ने इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। मियाँ शफीक अराइन गुज़िश्ता इंतखाबात में मुंतखब हुए थे। शफीक अराइन के हटने के बाद जहांगीर तरीन और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सिद्दीक बलोच के दरमियान मुकाबला होगा। भावलपुर से जमीयत उलमा इस्लाम ने इंतखाबी बोर्ड का ऐलान कर दिया। कौमी असम्बली की 5 और सूबाई असम्बली की 8 नशस्तों के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया गया। कौमी असम्बली के हल्के 164 से सैयद ज़करिया शाह उम्मीदवार होंगे। कौमी असम्बली के हल्के यजमान, सदर बहावलपुर और सिटी से सफदर शहबाज का नाम फाइनल कर लिया गया है। PP 253 और PP 254 के उम्मीदवारों की सीटें पेंडिंग कर दी गई हैं। उस्मान डार की वालदा ने नून लीग रहनुमा ख्वाजा आसिफ पर एक मरतबा फिर इल्ज़ामात लगा दिए हैं। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब देखें, ख्वाजा आसिफ ने एक मरतबा फिर हमला कर दिया है। हमला आवरों ने मेरी कमीज फाड़ दी। उनका यह भी कहना था कि ख्वाजा आसिफ मेरा चैलेंज है, मैदान में देखूं मैं तुम्हारे शेर का क्या हाल करती हूं। मुझे हथकड़ियां में लगा दोगे तो मैं कागजात जमा करवाऊंगी। और अब आपको बताएंगे लोधरा में जहांगीर तरीन की जानिब से कागजात नामजदगी वसूल कर लिए गए। जहांगीर तरीन की जानिब से NA 155 के लिए कागजात नामजदगी वसूल किए गए। PP 227 और 228 के लिए भी कागजात नामजदगी जमा करवा दिए गए। जहांगीर तरीन के कोरिंग उम्मीदवार अली तरीन होंगे। अली तरीन ने भी तीनों हलकों से कागजात नामजदगी वसूल किए गए हैं। और अब आपको बताएंगे वजीराबाद में PTI के साबिक टिकट होल्डर शब्बीर अकरम चीमा समेत 5 अफराद को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। शब्बीर अकरम चीमा को घर से हिरासत में ले लिया गया। पुलिस के मुताबिक जेर हिरासत अफराद के 9 मई के वाकयात में पुलिस को मतलूब थे। बाजोड़ में इख्तियारात ना मिलने पर बल्दियाती नुमाइंदे एहतजाज पर मजबूर हो गए हैं। तहसील खार प्रेस क्लब में नाजिम ने दर्जनों मेयर्स और चेयरमैन के साथ नारेबाजी की, बता रहे हैं हबीबुल हक। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं बाजोड़ प्रेस क्लब में मौजूद हूँ, जहाँ पर आज बल्दियाती नुमाइंदगान ने एहतजाज रिकॉर्ड किया है। इस वक्त हमारे साथ तहसील खार की चेयरमैन मौजूद है। मज़ीद हम उनसे जानते हैं। 19 दिसंबर 2021 पे बल्दियाती इलेक्शन है, तो हमारे साथ बहुत से वादे हुए कि आप बाख्तियार होंगे, आप ज़िले के तहसील नाज़िम होंगे, चेयरमैन होंगे, आपके साथ पण होंगे, आपके साथ इख्तियारात होंगे। 2 साल गुजर गई, अभी तक हमें न इख्तियार दिया गया, न हमें पण दिया गया,
نہ ہمارے ولیج کونسل کے چیئرمین کو دفتر دیا گیا، نہ ہی ان کو تنخواہ دی گئی ہے۔ انہوں نے ایک ڈیڈ لائن بھی دی ہے کہ اگر ایک ہفتے کے اندر اندر ہماری جو مطالبات ہے وہ پورا نہیں ہوئی تو پھر ہم احتجاجاً سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ جی، احتجاج کے والے سے آپ کو آگاہ کرا۔ اب آپ کو بتائیں کہ پنجاب کے ضلع بہاول نگر میں نون لیگ کا اسے گھر سمجھا جاتا ہے۔ انتخابات قریب آتے ہی سیاسی گہما گہمی پیدا ہو گئی ہے۔ شہری یہ کہتے ہیں کہ 15 برس میں نون لیگ علاقے کا کوئی بھی ایک مسئلہ حل نہیں کروا سکی ہے۔ اب ووٹ اسے ہی دیں گے جو مسائل حل کروائے گا۔ شیخ زمان کی رپورٹ دیکھ لیتے ہیں۔ پنجاب کا ضلع بہاول نگر مسائل نگر بن گیا۔ یہ ضلع نون لیگ کا گڑھ بھی سمجھا جاتا ہے۔ گزشتہ 15 سال سے یہاں نون لیگی امیدوار ہی جیتتا آیا ہے۔ مسلسل 15 سال نون لیگ کے رکن صوبائی اسمبلی روایتی مسائل ہی حل نہ کرا سکے۔ اب کی بار عوام نے بھی مسائل کے حل کے ساتھ ہی نون لیگی امیدوار کو ووٹ مشروط کر دیا۔ اس کو ووٹ ملے گا جو اس علاقے کا پانی نکالے گا، سیوریج کا مسئلہ حل کرے گا، اس کو ہم ووٹ دیں گے۔ جو سڑک ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جب بھی خوشی کمی آتی ہے ہمیں مشکل ہوتی ہے، اور یہ پانی بہت کھڑا ہوتا ہے، ادھر نہ کوئی بائک جا سکتی ہے اور نہ کوئی گاڑی۔ یہاں جو پچھلے 15 سال سے ہے وہ پی ایم ایل این کے جو رانا عبدالرؤف صاحب ایم پی اے تھے، لیکن جو انہوں نے بہاول نگر کی ترقی کے لیے کوئی ایسا خاص کام نہیں کیا۔ شہری کہتے ہیں گزشتہ 5 سال میں شہر میں کوئی ترقیاتی کام نہیں کرایا گیا۔ بہاولی چوک پر ہر وقت ٹریفک جام رہتا ہے، 2 رویہ روڈ نہ ہونے کی وجہ سے مشکل میں ہے۔ سیوریج کا نظام بھی درہم برہم ہے، پینے کا صاف پانی بھی میسر نہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زمان، جی ٹی وی نیوز، بہاول نگر۔ بہاول نگر کے باسکیوں نے بتا دیا ہے ووٹ اسی کو دیں گے جو کام کروائے گا، جو مسائل کا حل کرے گا۔ اب آپ کو بتائیں گے الیکشن کمیشن نے کابینہ ڈویژن کو احد چیمہ کو فی الفور ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق احد چیمہ انتخابات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ جانتے ہیں حمید لنگر آج سے۔ جی حمید، اپڈیٹ کیجیے گا خبر کے حوالے سے۔ جی، نگران حکومت کے کچھ حکام کی جانب سے الیکشن کے عام انتخابات پر اثر انداز ہونے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک پٹیشن دائر کی گئی تھی الیکشن کمیشن میں، اور اس پٹیشن کا آج فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ نگران وزیر اعظم کے مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن جو ہے ان کو عہدے سے فوری طور پر ہٹا دیا جائے۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کا اپنے فیصلے میں یہ کہنا ہے کہ چیمہ جو ہے وہ چونکہ گزشتہ جو حکومت جو ان نگران سیٹ اپ سے پہلے حکومت تھی اس کے اندر ایک عہدے پر موجود تھے، اور ان کا چونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ریلیٹڈ چیزوں پر کام کر رہے تھے تو وہ اس انتخابات میں بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں، اس لیے ان کو فوری طور پر ہٹا دیا جائے۔ جبکہ دوسرے نگران وزیر جو ہے فواد حسن فواد، ان کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ ابھی ریزرو رکھا گیا ہے، اور اس کے حوالے سے مزید سماعت جو ہے وہ 21 تاریخ کو ہوگی۔ جی ٹھیک ہے، 21 تاریخ دے دی گئی ہے سماعت کے لیے۔ اپڈیٹ کرتے ہیں حمید لنگر آپ کا بہت شکریہ۔ اور کشمور میں کباڑ کی دکان میں رکھا سلنڈر دھماکے سے پھٹ گیا۔ حادثے میں ایک نوجوان جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی، لاش اور زخمیوں کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ ایس ایس پی کے مطابق دھماکے کے مقام سے شواہد جمع کر لیے گئے ہیں۔ دہشت گردی کا واقعہ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اور کند کوٹ میں ڈاکو راش لگ گیا ہے۔ ٹھل جانے والی گاڑیوں پر فائرنگ کر کے 5 ڈرائیورز کو اغوا کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق 2 افراد ڈاکوؤں کے چنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ ڈاکو 3 افراد کو اغوا کر کے کچے کی جانب فرار ہو گئے ہیں۔ ضلع بھر میں اب تک مغویوں کی تعداد 10 ہو گئی ہے۔ پنجاب کے ڈرائیورز کے ورثاء نے مغویوں کی بازیابی کے لیے دھرنا دے دیا۔ دھرنے کے باعث بلوچستان جانے والی ٹریفک معطل ہو گئی ہے۔ طورخم سرحدی گزرگاہ پر کسٹم عملے کی خفیہ اطلاع پر کارروائی میں کارگو گاڑی کے خفیہ خانوں سے 1 لاکھ سعودی ریال اور 45 موبائل فونز برآمد کر لیے گئے۔ کلکٹر کسٹم امجد الرحمان کے مطابق ڈرائیورز کو گرفتار کر کے تحقیقات شروع کر دی گئیں۔ چونیا میں رات کے اوقات میں چھانگا مانگا جنگل سے گزرنا خطرے سے خالی نہیں رہا۔ رات کو جنگل کے قریب سے گزرتی باراتیوں کی بس کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا۔ مرد حضرات سے موبائل اور خواتین سے زیور چھین لیے گئے۔ واقعے کے خلاف متاثرہ افراد نے سڑک بلاک کر کے احتجاج شروع کر دیا۔ اطلاع ملنے پر ایس ایچ او موقع پر پہنچنے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اب آپ کو بتائیں گے ظفرمال میں رات گئے چور دکانوں کے شٹر توڑ کر ہزاروں روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے۔ دکانداروں نے نارووال روڈ کو ٹائر جلا کر بلاک کر دیا۔ دکانداروں کے مطابق گزشتہ ماہ سے اب تک 10 بڑی وارداتیں ہو چکی ہیں، کسی ایک بھی واردات کے چور پکڑے نہیں جا سکے۔ کنکوٹ کے علاقے دورانی مہر میں مغویوں کی بازیابی کے لیے پولیس آپریشن تیسرے دن بھی جاری ہے۔ پولیس آپریشن ایس ایس پی روہل کھوسو اور رینجرز کے ونگ کمانڈر جمیل احمد کی سربراہی میں کیا جا رہا ہے۔ دوران آپریشن پولیس کی فائرنگ سے 2 ڈاکو زخمی ہو گئے ہیں۔ ڈاکو زخمی ساتھیوں کو ساتھ لے کر فرار ہو گئے۔
सियालकोट पुलिस महदूद वसाइल और कम नफरी के बावजूद जराइम पेशा नासिर के सामने सीसा पलाई दीवार बन गई है। 300 मुल्जिमान गिरफ्तार करके 15 करोड़ रुपए का माल मसरूका डाकुओं से बरामद कर लिया गया है। रमीज हुसैन की रिपोर्ट देखते हैं। सियालकोट की 40 लाख आबादी की हिफाजत पर मामूर पुलिस के 2 अफसरान जराइम पेशा नासिर के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान शहीद हो गए। रवां साल डाकुओं के 205 गैंग्स के 630 मुल्जिमान 8,380 इश्तिहारियों समेत इंटरपोल पुलिस की मदद से 29 मुल्जिमान को बैरूनुल मुल्क से गिरफ्तार किया गया, जबकि बेदर्दी से शहरी को मौत के घाट उतारने वाले 276 मुल्जिमान समेत अंधे कत्ल के 36 मुल्जिमान पाबंद सिलासिल किए गए। CIA सियालकोट दिन शबो रोज़ की मेहनत के साथ डाकुओं को, डकैतों को और चोरों को, इसके अलावा इश्तहारी मुल्ज़मान जो नोटोरियस किस्म के मुल्ज़मान हैं उनको गिरफ़्तार कर रही है। बल्कि ना सिर्फ गिरफ़्तार कर रही है बल्कि उनसे तमाम की तमाम जो उन्होंने डकैती के दौरान, राज़नी के दौरान वारदातें की और जो माल मसरूका उन्होंने छीना या चोरी किया वो भी बरामद कर रही है। पुलिस ने मंशियात फरोशों से 2,290 किलो चर्स, 13 किलो हीरोइन और 17,000 लीटर शराब बरामद करके नाजायज असरा रखने वाले 1,600 मुल्जिमान से 2,076 पिस्तौल, 41 क्लाशनकोफ, 178 राइफल बरामद की, जबकि 1 करोड़ तावान के लिए शहरियों को अगवा करने वाले मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। कैमरामैन फैसल मलिक के साथ रमीज हुसैन खान, GTV न्यूज़, सियालकोट। पाक पतंगा बाबा फरीद पार्क में गटर और गंदे पानी से भर गया है। सफाई के अबतर इंतजामात ने ज़िला इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल कर रख दिया है। सैर व तफरी के लिए आए शहरी पाक इंतजामिया की कारकर्दगी पर फट पड़े। अली हस्तैन की रिपोर्ट देख लेते हैं। चिराग तले अंधेरा, म्यूनिसिपल कमेटी इंतजामिया ने इस कहावत को सच कर दिखाया। TMA में वाक़या बाबा फरीद पार्क में छोड़े जाने वाला गटर का पानी और सफाई सुथराई के अबतर इंतजाम जिले इंतजामिया की कारकर्दगी को मुंह चढ़ाने लगे। स्कूल और कॉलेज से बच्चों को छुट्टियां हुई तो सैर तफरी के लिए पार्क का रुख किया, मगर बजाय लुत्फ अंदोज होने के बच्चे बीमार होकर घर लौटने लगे। हुकूमत वक्त को ये मैसेज देना चाहते हैं कि पाक पतन में देखें, जस्ट ये वाहद पार्क है जहाँ पे हम अपने बच्चों को रिफ्रेशमेंट के लिए लेके आते हैं, लेकिन यहाँ पे भी ये गटरों का उबला हुआ पानी और है भी ये TMA का। सैरो तफरी के लिए इधर पार्क में आए हैं तो इधर आके हाल देखा है तो इधर पानी खड़ा हुआ है, गटरों का पानी खड़ा है, इससे हम सैरो तफरी करने आते हैं। इधर तो बीमार होके हम बच्चे घर जा रहे हैं। बाबा फरीद पार्क में गटर के पानी की वजह से ताफन फैलने लगा। सैरो तफरी के लिए आने वाले शहरी सांस और दमे समेत मुतअद्दिद बीमारियों के शिकार होने लगे। पार्क में सफाई सुथराई के अबतर इंतजाम जिले इंतजामिया को मुंह चढ़ाने लगे। शहरियों ने हुकूमत वक्त से यही मुतालबा किया है कि पार्क की सफाई सुथराई को यकीनी बनाएं ताकि शहरी सेहतमंद जिंदगी गुजार सकें। कैमरा टीम के साथ अली हुसैन, GTV न्यूज़, पाकपतन। ऑल पाकिस्तान जमीयतुल अब्बास रजिस्टर्ड के मरकजी नायब सदर और मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात और नशरियात के खुसूसी ताउन से कुरंगी टाउन की अब्बासी बरादरी में राशन, बकरे के गोश्त और जमजम समेत दीगर तबरुकात तकसीम की गई हैं। तकरीब के इंतजामात कुरंगी जोन सदर साजिद अब्बासी और सेक्रेटरी जनरल अशरफ अब्बासी और ख़वातीन विंग चेयरमैन नादिया अब्बासी और दीगर काबीना नहायत एहसन अंदाज में संभाले। उन्होंने इस मौके पर मरकजी सेक्रेटरी जनरल आदिल अब्बासी मरकजी काबीना के साथ मौजूद रहे। इस मौके पर डॉक्टर फ़हीम अब्बासी हाबलिस्ट और डॉक्टर आयशा फ़हीम अब्बासी ने मरकजी काबीना के साथ मिलकर कुरंगी जोन ऑफिस का इफ्तिताह भी किया। अब आपको बताएंगे, आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में खुद साख्ता महंगाई का तूफान बपा है। अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफे से शहरी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद ट्रांसपोर्ट के किराए कम नहीं हो सके, बता रहे हैं अरहम शेख। हाँ जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में खुद साख्ता महंगाई ने जो है वो सर उठा लिया है। शय खुरोनोश की कीमतों में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। शहरियों का कहना है कि पेट्रोल की कीमतों में कमी हुई है, लेकिन उसके साथ साथ शय खुरोनोश की कीमतों में भी कमी होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर जो है वो कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। ये खुद साख्ता महंगाई है जिस पर इंतज़ामिया को काबू पाना चाहिए। और साथ साथ शहरियों का ये भी है कि पेट्रोल सस्ता हुआ है, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए अभी तक सस्ते नहीं किए गए, ना ही नए किराएनामे जारी किए गए हैं। जाएं तो जाएं कहाँ जाएं, शहरियों को रिलीफ मिलने के बजाय आए रोज़ जो है वो महंगाई से ने जो है वो शहरियों को सताया है। शहरी ये मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत आज़ाद कश्मीर से, इंतज़ामिया के ज़िले इंतज़ामिया के जो ऑफिसरान हैं उनसे, कि इस हवाले से वो जो खुद साख्ता महंगाई करने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और आवाम को किसी न किसी तरीके से जो है वो रिलीफ फराहम की जाए। जी, मीरपुर खास में सुई गैस की लोड शेडिंग के खिलाफ अवामी एहतजाज में जमात इस्लामी भी शरीक हो गई है। शहर में जगह जगह निकलोगे नहीं तो मसला हल नहीं होगा के उन्वान से बैनर्स लगा दिए गए हैं।
انور بروئی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ میرپور خاص میں گیس کے حصول کے لیے عوام احتجاج کرنے پر مجبور ہیں۔ شہریوں کا ساتھ دینے کے لیے جماعت اسلامی میدان میں آ گئی۔ سبزی منڈی چوک پر بینرز لگا کر احتجاج شروع کر دیا گیا۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ یہ ہے کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ تقریباً گیس آتے ہی نہیں ہے، پریشر لو ہوتا ہے، صبح بچے اسکول جاتے ہیں، والدین بڑے پریشان ہیں، ناشتہ نہیں ملتا، بغیر ناشتے کے لوگ بچے اسکول جاتے ہیں۔ مہنگائی میں لوگ پریشان ہیں اور گیس بھی نہیں ہوگی تو لوگ کیا کریں گے؟ لوگ تو اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اس احتجاج کے نتیجے میں ہم جو گیس لوڈ شیڈنگ گیس کے مقررہ اوقات ہیں، انشاءاللہ اپنی جدوجہد کے ذریعے ایک پرامن اور آئینی اور قانونی جدوجہد کے ذریعے انشاءاللہ جو گیس ہے اسے پورا لینے میں انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ احتجاج میں سیاسی سماجی شخصیات سمیت شہریوں نے کثیر تعداد میں تحریری شکایت نامے پور کیے۔ شہریوں کا کہنا تھا سردیاں شروع ہوتی ہی گیس کی بندش سے زندگی اجیرن ہو جاتی ہے۔ شہریوں نے حکام بالا سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور چشتیاں میں سردیاں آتے ہی لاچے تیار ہونے لگے ہیں۔ خوبصورت اور دیدہ زیب لاچے خواتین اور مردوں میں یکساں مقبول ہیں۔ دھاگے سے لاچا ہاتھ کی محنت سے تیار کیا جاتا ہے۔ ملک کاشف کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ سردیاں آتے ہی چشتیاں میں لاچوں کی تیاری کا عمل شروع ہو گیا۔ شہری گھر میں کھڈی لگا کر دھاگوں سے محنت کے ذریعے ان لاچوں کو تیار کرتے ہیں۔ کھڈی کی مدد سے پہلے چادر تیار کی جاتی ہے، اس کے لیے مخصوص رنگ ہی استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ ہمارے علاقے کی بڑی زبردست ایک بڑی پرانی روایت ہے اور سوغات ہے، اور یہاں پر جو آپ کو لاچے دکھائی دے رہے ہیں، یہاں پر آپ دیکھیں فلی کلرفل ہیں اور ایک ایک دھاگے کو جوڑ کے یہ خود لاچا بناتے ہیں اور بڑی زبردست اس کی کوالٹی ہوتی ہے۔ لوگ اپنے چاہنے والوں کو بیرون ممالک میں بھی بھیجتے ہیں اور پاکستان میں بھی دوسرے شہروں میں لاچے بڑے شوق سے پہنے جاتے ہیں۔ موسم سردیاں دا آ رہی ہے، لوگ دوروں دوروں آمدے ہیں، آدھے واسے لے جاندے ہیں، جاتے آدھے یاراں بیلیاں نوں گفٹ ہی دیندے ہیں۔ دس ہاتھ نال چادر بنانے آلہ دھاگا ہوندا چنگا تے ایک نمبر دھاگا تے چنگی چیز بنانے۔ کاریگر کہتے ہیں مہنگائی کے دور میں محنت کی اجرت بھی نہیں ملتی، سارا دن کھڈی کی کھڑکھڑ اعصاب خراب کر دیتی ہے۔ رنگ برنگے لاچے جہاں چشتیاں کی شہرت ہے، وہیں یہاں آنے والے افراد دوست احباب کے لیے بھی لاچے خرید کر لے جاتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک کاشف، GT نیوز، چشتیاں۔ اور ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی سردیاں آتے ہی روایتی ڈش صوبت کا استعمال بڑھ جاتا ہے۔ صوبت ڈیرہ اسماعیل خان کی صدیوں پرانی ڈش ہے۔ دیسی مرغے کا گوشت مختلف دیسی مسالوں سے تیار کیا جاتا ہے۔ صوبت کو مخصوص باریک روٹی مانا کے ساتھ بھی کھایا جاتا ہے۔ روایتوں کے امین صوبت ڈیرہ اسماعیل خان سے ہوتی ہے۔ جنوبی اضلاع پشاور، اسلام آباد سمیت ملک کے کئی شہروں میں پسند کی جانے والی لگی ہے یہ ڈش صوبت۔ توقیر زیدی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ اگر یوں کہا جائے پیار بھری روٹی محبت کے شوربے میں گوندھ کر ایک ہی پرات کے گرد مل بیٹھ کے کھائے جانے والے روایتی پکوان کو صوبت کہا جاتا ہے تو بے جانا ہوگا۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی روایتی ڈش صوبت اپنی ترکیب اور ذائقے کے لحاظ سے منفرد ہی نہیں بلکہ ایک ہی تھال یا پرات کے گرد بیٹھ کر اسے کھاتے افراد میں پیار اور محبت بھی بڑھ جاتی ہے۔ صوبت ہمارے محفل کی شان بھی ہے اور سب دوستوں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، گیدرنگ ہو جاتی ہے، گپ شپ لگ جاتی ہے۔ اس صوبت کے کھانے کے بعد انشاءاللہ میں اپنے دوستوں کے لیے شادی کے پروگرام میں یہی ڈش دوں گا۔ بٹیر صوبت ہے، اپنا دیسی مرغی صوبت ہے، جو چائس کے اوپر بنوانا چاہے، فش صوبت ہے۔ صوبت ڈیرہ اسماعیل خان کی روایتی ڈش ہے جو گوشت ملے شوربے میں روٹی کے ٹکڑوں کو بھگو کر بنائی جاتی ہے۔ اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے صوبت ڈیرہ اسماعیل خان کے علاوہ خیبر پختونخوا، پنجاب اور بلوچستان کے کئی علاقوں میں بھی کھائی جاتی ہے۔ صوبت کو پشتو میں پینڈا اور عربی میں سرید کہا جاتا ہے۔ عمومی طور پر اسٹیل کے بڑے برتن میں اسے سجا کر پیش کیا جاتا ہے۔ علاقائی خبروں میں وقت ہوا بریک کا، آپ رہیے GTV نیوز کے ساتھ۔ علاقائی خبروں میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے اور یہاں پر آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کریں گے کہ سابق چیئرمین PTI کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ نیب نے PTI کے ساتھ چیئرمین کے خلاف توشیخانہ کیس میں ایک اور ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ آپ کو آگاہ کریں گے سابق چیئرمین PTI کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ نیب نے PTI کے سابق چیئرمین کے خلاف توشیخانہ کیس میں ایک اور ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل پہلے ہی مشکلات زیادہ تھیں اور دوبارہ سے مزید چیئرمین PTI کی مشکلات میں اضافہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اسی پہ مزید بات کریں گے نمائندہ GTV نیوز فیصل عباس سے۔ فیصل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل جی، دیکھیں چیئرمین PTI کی جو مشکلات ہیں ان میں مزید اضافہ ہو گیا ہے اور اسلام آباد کی احتساب عدالت میں ایک نیا ریفرنس وہ دائر کیا گیا ہے جس میں سابق چیئرمین PTI اور جو ان کی اہلیہ ہیں بشرا بی بی، ان کو اس میں
نامزد کیا گیا ہے اور یہ احتساب عدالت کے رجسٹرار آفس نے اس کی جانچ پڑتال شروع کی ہے اور نیب پراسیکیوٹر سہیل عارف نے تفتیشی افسر محسن ہارون اور کیس افسر وقار الحسن کے ہمراہ یہ ریفرنس دائر کیا ہے اور نیب راولپنڈی کی جانب سے اس میں 2 ملزمان کو نامزد کیا گیا ہے، جس میں سابق چیئرمین جو پی ٹی آئی ہیں اور ان کی اہلیہ کو اس میں نامزد کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے فیصل، آپ نے تفصیلی طور پہ اپڈیٹ کیا، بے حد شکریہ آپ کا۔ علاقائی خبروں میں فی الحال اتنا ہی، مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے GTV نیوز۔